रहमतुल्लाह अलैह ने जो इदारा कायम किया उसमें जहां उनकी नजरिया ये था, ख्वाह ये थी कि यहां से पढ़ने वाला तालिब इल्म सिर्फ मस्जिद या मदरसे तक महदूद ना रहे जी। वो जिस शोबे जिंदगी में भी जाए अपने आप को वहां पे एडजस्ट करे, मनवाए। ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों नहीं हजारों ऐसी मिसालें हैं जो जामे के खरीजीन से राब्ता होता है, मुलाकात होती है पाकिस्तान के अंदर, दुनिया भर में, पाकिस्तान से बाहर भी जी। वो बताते हैं वो लोग कि हम वो जो जामे के खरीजीन हैं, जामे के जो फैज याफ्तगान हैं, माशाअल्लाह, वो न सिर्फ किसी इदारे में के अंदर एडजस्ट हैं बल्कि एक नुमाया हैसियत में वहां बैठे हैं। माशाअल्लाह, ये जामिया का फैज है। फैला हुआ है। मोहम्मद सलीम जब्बारी साहब बहुत खूबसूरत गुफ्तगू कर रहे हैं। आप ये समझते हैं कि इस वक्त भी मौजूदा हालात में, जबकि हम कहीं ना कहीं फिरकावारियत में उलझे हुए हैं, जरूरत है इस बात की एक तो ऐसा सिलेबस डिजाइन किया जाए जो आपस में लड़ाने के बजाय हमें जो असल दुश्मन है उनकी तरफ लेकर जाए। जैसा कि इलियास सत्तार साहब ने जो काम किया है अदियान बातिला के हवाले से, उसको आगे बढ़ाना चाहिए। RSTU जो नजरिया है, इसे आप किस तरह देखते हैं? ये तो एक अजीम मनहज है, सच्ची बात यह है, इसकी इस वक्त जरूरत है। नीम बिस्मिल हमारी जो हालत है, उम्मत मुसलमा की जो हालत जार है, इस वक्त इन्हें लड़ाने की जरूरत नहीं है, इन्हें इकट्ठा करने की जरूरत है। और RSTU का जो नजरिया मुतारफ करवाया गया है, अल्लाह पाक बरकत दे इसमें, और हर आने वाले दिन के साथ ये लोग इसकी जरूरत को महसूस कर रहे हैं। इसको ज्यादा से ज्यादा फैलाना चाहिए, बहुत बड़ा मनहज है। अल्लाह पाक से कबूल फरमाए इंशाअल्लाह ताला। हमारे साथ मौजूद हैं साहिबजादा मुद्दस्सिर सईद सिद्दीकी साहब, और इनका तारुफ कराते हुए मैं ये कहते हुए फख्र महसूस करता हूँ कि ये भी हमारे दोस्तों में शामिल हैं, और इनके वालिद मरहूम और मग़फ़ूर जनाब सईद मुज़फ़्फ़र सिद्दीकी साहब भी हमें अपना दोस्त समझते थे। इस मौके पर हम उनके लिए भी दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। हमारे मौलाना सौतुल इस्लाम की भी मजलिस इंतज़ामिया में मुंतज़मा में माशाअल्लाह वो शामिल थे, और उसके लिए ज़ाती तौर पर माशाअल्लाह उसे तकसीम करने में मेहनत करते थे, और उसके लिए हमारी हौसला अफजाई करते थे। और हमारा जो इदारा है उसके भी माशाअल्लाह वो आवियार हैं, अल्लाह ताला उनकी खबर को नूर से भरे। मुद्दस्सिर सईद सिद्दीकी साहब, आप माशाअल्लाह एक माहिर तालीम के तौर पर उभरे हैं। आपने एक द बिगनर्स के नाम से एक इदारा कायम किया है, जिसके लिए आपका एम है, और उसको आप आगे लेकर चल रहे हैं इदारे को, कि आप जिस तरह कभी जलील जब्बारी साहब ने फरमाया कि ऐसा हो जो निरा मौलवी भी ना हो, निरा बाबू भी ना हो। आपने अपने सिलेबस में एक RD का एक चीज रखी है, तो ये RD क्या है? अस्सलाम वालेकुम। हमारे पास जो हमारा मौजूदा तालीमी निज़ाम है, इसके अंदर एक तरफ तो हम देखते हैं कि इंग्लिश, उर्दू, मैथमेटिक्स, साइंस, सोशल स्टडीज़, और ये सारी चीज़ें बच्चे इतनी तवज्जो के साथ पढ़ रहे होते हैं, पेरेंट्स उसके ऊपर इतनी बहुत तवज्जो दे रहे होते हैं, बहुत तवज्जो दे रहे होते हैं, और टीचर्स भी सारे उनको इसी को पढ़ाने की कोशिश कर रहे होते हैं। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं, और हमारा ये जो पार्ट है ये इसमें मिसिंग हो रहा होता है। और बच्चे, जब ये बच्चे रोजेज हैं बेशक, और बचपन में ये बच्चे ये कहा जाए तो ये अच्छा है, यूनिवर्सल भी है बच्चे। जब बच्चे होते हैं तो वो यूनिवर्सल नजरिए को लेके चलते हैं, और स्वीट भी होते हैं और तुरंत भी होते हैं। बिल्कुल, बहुत खूब भाई, टॉय से खेलते भी हैं, बहुत खूब, बिल्कुल। तो ये बच्चे बचपन से जब ये परवान चढ़ रहे होते हैं तो ये बिल्कुल एक सांचे की तरह होते हैं कि इनको जिस तरह हम ढालेंगे उस तरह ये ढल जाएंगे। और हमारा इदारा द बिगनर्स बेसिकली ये बच्चों के का सांचा बेहतर अंदाज से ढालने के लिए हमने इसको कायम किया है। और इसमें RD के हवाले से आपने हमसे बात की, तो दोनों एक रिलीजियस डेवलपमेंट जिसको हम पीछे छोड़ के इंग्लिश, उर्दू, मैथमेटिक्स और दीगर मज़ामीन को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो इसमें इस्लाम को हमारा मौजूदा तालीमी निज़ाम के साथ इंटीग्रेट करने के लिए हम एक ये साइंटिफिकली हमने इसको डिज़ाइन किया है और आगे लेकर आए हैं। और हमारा मकसद ये है कि हम अपने बच्चों को प्रैक्टिकल वे में लेके चलें, उनको प्रैक्टिकली इस्लाम इम्प्लीमेंट करें। वो बच्चे ये ना हो कि कुछ तो वो काम सोचते हो कि हमें करने चाहिए लेकिन वो कर नहीं पा रहे हो,
ہمارے بچے جب صبح سو کے اٹھے تو پھر ان کا آغاز اللہ کے نام سے ہونا چاہیے. ہمارے بچے جب کہیں جائیں سواری میں کہیں جانے کے لیے نکلیں تو پھر اس میں دعاؤں کا ساتھ ہونا چاہیے. اور موجودہ دور مقابلے کا دور ہے، کمپٹیشن بہت آگے ہے، اور اس حوالے سے بچوں کی جو ہماری نارمل سائنس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اور کوئی بھی انسان اپنی اخلاق کو پیچھے رکھ کر آگے نہیں جا سکتا. اور دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کہنا چاہیں گے کہ مادی ترقی ہم نے حاصل کی ہے لیکن اخلاقی ترقی میں ہم بہت پیچھے چلے گئے ہیں، بالکل نزولی کا شکار ہوا ہے. اسے آپ جو ہے چاہتے ہیں کہ ساتھ ساتھ لے کر چلنا چاہیے. بالکل بالکل ٹھیک ہے. اچھا، یہ جو اسلامیات کی آپ نے بات کی، اسلامیات پڑھائی جاتی ہے لیکن توجہ نہیں ہوتی، بلکہ اکثر و بیشتر تو ایسا ہوتا ہے کہ اسلامیات کے ٹیچر کو بہت ہی معمولی تنخواہ دی جاتی ہے، اس کی ٹیچرز کی پوری ایک فیکلٹی میں کوئی عزت بھی نہیں ہوتی ہے. اور اسلامیات بچے جو پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ صرف نمبرنگ کے اسکورنگ کرنے کے لیے پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ ان کی پرسنٹیج جو ہے وہ ایک اچھے لیول پر آ جائے. تو اس کو کس طرح آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اسکولز میں کالجز میں اس تعصب کو کیسے ختم کیا جانا چاہیے؟ جناب، جس طرح دوسرے سبجیکٹس امپورٹنٹ ہیں اسی طرح سے اسلامیات ایک بہت ہی امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم جس سبجیکٹ کی ویلیو ہے اس کے لحاظ سے اس کی اہمیت اپنے بچوں میں بھی ٹرانسفر کریں. اپنے اداروں کے جو ہمارے اساتذہ ہیں، جو دوسرے ایڈمنسٹریشن اسٹاف ہے، ان کے اندر بھی ہم اس چیز کی اہمیت اجاگر کریں. اور ایک بچہ، اس کی جتنی بھی کیٹیگریز ہیں، اس کی جتنی بھی صلاحیتیں ہیں، وہ ساری ایک ساتھ گروم ہونی چاہیے. ایک بچہ اگر ایک اچھا سائنٹسٹ بن گیا ہے اور وہ مسلمان ہے لیکن اس کے اوپر اس کو کچھ معلوم ہی نہیں، اچھا مسلمان نہیں تو بیکار ہے، تو پھر وہ بیکار ہے. ٹھیک ہے. اور یہ فرمائیے کہ ہمارے یہاں بہت سے اسکول میں اب تک ڈارون کی تھیوری پڑھائی جا رہی ہے، حالانکہ وہ باہر ریجیکٹ ہو گئی ہے، ان سائنسدانوں نے اسے ریجیکٹ کر، لیکن یہاں اب بھی پڑھائی جا رہی ہے بہت اچھے اچھے اسکولز میں. کیا آپ کے اسکول میں پڑھائی جا رہی ہے یا آپ کے اسکول میں نہیں ہے شامل؟ نہیں، الحمدللہ ہمارے اسکول میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور ہم لیٹسٹ ٹیکنالوجیز، لیٹسٹ ریسرچ کو اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، اور الحمدللہ اسلام کی بھی لیٹسٹ ریسرچ کو ہم اپنے بچوں کو پورا ایک ہمارا لائبریری کا سسٹم ہے جس کے تھرو بچے جو ہیں ان تک یہ ساری چیزیں پہنچتی ہیں. ٹھیک ہے. آپ جو تعلیمی نظام ہے، میں تو اگر یہ کہنا چاہوں کہ طب کے میدان میں اور ہمارے یعنی دینی میدان میں، اور اب اس اسکولز کے چکر میں بھی سب جو سسٹم ہے اس میں جو ہے نا وہ خالصتاً کمرشل مائنڈ بنا کر لوگ آ رہے ہیں. خدمت کا جذبہ، انقلاب کا جذبہ، تربیت کا جذبہ بالکل مفقود ہو چکا ہے. معذرت کے ساتھ اگر کسی کو کوئی برا لگ رہا ہو، لیکن حقیقت ہے، دل کی بات ہے تو وہ کہنی پڑتی ہے مجبوراً، ورنہ نیند نہیں آئے گی رات کو مجھے. تو یہ جو ایک یعنی آپ دیکھیں نا، ایک آدمی ہے جس کا کام جو ہے وہ فیکٹری بنانا ہے، وہ فیکٹری بنائے لیکن وہ اسکول بنا کے بیٹھ جائے اور اسے بھی فیکٹری سمجھے. تو اس تاثر کی کس طرح آفتہ شکنی ہونی چاہیے. اور جو اسی حوالے سے دوسرا سوال یہ بنتا ہے کہ جو تعلیمی نظام میں کرپشن ہو رہی ہے، آپ سمجھتے ہیں ہو رہی ہے کرپشن تعلیمی میدان میں؟ جی ہاں، ٹیچرس کو تنخواہیں کم دی جا رہی ہیں، فیسیں زیادہ لی جا رہی ہیں، بچوں کو کوئی فیسلٹیز نہیں دی جا رہی ہیں اور شور کیا جا رہا ہے کہ ہم دے رہے ہیں. کیا ہے یہ سب سسٹم؟ جناب، بہت زیادہ کرپشن ہو رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سب سے بڑا کردار پیرنٹس کا ہوتا ہے. پیرنٹس اپنے بچوں کو پوری توجہ دیں، وہ دیکھیں کہ بچوں کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں اور کون سا اسکول یا کون سے اسکول کے اساتذہ ان کے بچوں کی ریکوائرمنٹس کو پورا کر سکتے ہیں. اور اس حوالے سے تھوڑی سی بچوں کے ساتھ ان کی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے. بچے ان کا مستقبل ہیں، بچوں پہ وہ توجہ دیں گے، آخرت میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا ان کو اجر دے گا. اور یہ بچوں کے لیے ہی تو وہ سب کچھ کر رہے ہیں. خاص طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ پرائیویٹ اسکول کی جو اساتذہ ہوتے ہیں عموماً لیڈی ٹیچر رکھی جاتی ہیں، انہیں بہت کم تنخواہیں دی جاتی ہیں، اور جو سرکاری اسکولس کے اساتذہ ہیں وہ ماشاءاللہ عیش کر رہے ہوتے ہیں، نہ پڑھانا ہے نہ کبھی جانا ہے، کبھی چلے گئے موڈ ہوا تو تفریح کر کے آ گئے، اور تنخواہیں ماشاءاللہ بڑی زبردست ہوتی ہیں. بالکل. اور پرائیویٹ اسکول کی جو مینجمنٹ ہے وہ خون کر رہی ہوتی ہے اپنے ٹیچرز کا. بالکل. تو اس کے حوالے سے بھی کچھ ہونا چاہیے کہ آپ جو ہیں ایز اے مینجمنٹ کچھ مینجمنٹ کے اندر کوئی اصلاح لے کر آئیں، اپنے تمام جو پرائیویٹ اسکولز ہیں بالکل ان لوگوں کے لیے کچھ کریں.
اچھا ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے